اچھا ایک اور واقعہ جس کو امام احمد نے مسند احمد میں روایت کیا ہے کہ ایک دفعہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور کے ہاں خدمت میں حاضر ہونے کے لیے اجازت چاہی مگر اجازت نہ ملی۔ تو اب کوئی صحابی حضور کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے اجازت چاہے اور اجازت نہ ملے تو وہ ذرا وریسم تو ہو جاتا ہے کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے۔ اچھا پھر تھوڑی دیر کے بعد حضرت عمر بھی آ گئے، انہوں نے بھی اجازت چاہی لیکن اجازت نہ ملی۔ اچھا پھر تھوڑی دیر کے بعد حضور نے خود ہی دونوں کو بلا لیا۔ جب یہ دونوں بزرگ حضور کے حجرے میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ازواج مطہرات اللہ کے رسول کے پاس بیٹھی ہیں اور اللہ کے رسول خاموش ہیں۔ حضرت عمر نے کہا، دیکھو میں اللہ کے پیغمبر کو ہنسا دوں گا، چاہے کوئی پریشانی ہو کوئی وجہ ہو میں حضور کو ہنسا دوں گا، کیونکہ حضور کا جو چہرہ ہے اس سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ حضور کسی الجھن کا شکار ہے، حضور کی طبیعت پر کوئی بات ناگوار گزر رہی۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے کہ حضور کاش کہ آپ دیکھتے کہ میری بیوی نے آج مجھ سے کیا کیا، میرے پاس آئی اور مجھ سے روپیہ مانگنے لگ گئی، میرے پاس روپیہ تھا نہیں، وہ مانگتی رہی میں ٹالتا رہا، وہ مانگتی رہی میں ٹالتا رہا، جب اس نے ضد زیادہ کر دی نا تو میں نے اٹھا اور اپنی گردن ناپ لی کہ بس اب تو پھندا ہی لگا دو، پیسے کوئی نہیں ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت عمر فاروق کی یہ بات سنی تو ہنس پڑے اور فرمانے لگے کہ حضرت عمر سے کہ عمر یہاں بھی یہی قصہ ہے، دیکھو نا مجھ سے مال طلب کر رہی ہیں۔ اچھا اب جب یہ بات حضرت ابو بکر اور حضرت عمر نے سنی تو اب آف کورس وہ صحابی رسول ہیں، ٹھیک ہے حضور ان کے داماد ہیں رشتے میں، لیکن صحابی رسول ہیں تو ایک دم جوش میں آئے اپنی بیٹیوں کے اوپر ناراضگی میں کہ تم حضور کو تنگ کرتی ہو، حضور کے ذہن پر یہ تناؤ اور یہ کھچاؤ پیدا کرتی ہو۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو بکر دونوں جلال میں آئے اور حضرت ابو بکر بی بی عائشہ کی طرف لپکے اور حضرت عمر حضرت حفصہ کی طرف بڑھے اور فرمانے لگے کہ افسوس، تم اللہ کے رسول سے وہ مانگتی ہو جو آپ کے پاس نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب دیکھا کہ یہ دونوں کے تیور ذرا بدل رہے ہیں اور ان لوگوں کے ذرا سختی پیدا ہو رہی ہے تو کچھ عجب نہیں کہ یہ دونوں اپنی اپنی صاحبزادیوں کو ادب سکھانے کے لیے کوئی اور آگے اقدام نہ کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً انہیں اس بات پر روک دیا، بجائے اس کے کہ یہ بات آگے بڑھتی اور وہ کوئی اور ان کو ادب سکھانے کے لیے عمل کرتے۔ تو جب جو باقی بیویاں تھیں جب انہوں نے یہ ساری سچویشن دیکھی اور یہ ساری بات سنی تو اچانک ان کو سٹرک ہوا کہ یہ ہم کیا کر رہی تھیں،